پچائے سبحان سارو، پچائے مرشد جو پکو کر نظارو، ہن نظارے میں آہے بہاری ادا، ہن نظارے آہے دلڑی اجاری ادا، ہزارے بیماریوں اندر میں ہوئیوں، ہزارے بیماریوں اندر میں ہوئیوں، پر مرشد کامل جی نظر سان تھیوں، سبحان اللہ سامل و حضرات، عاشقان مصطفیٰ، غلامان مصطفیٰ، پیاری جماعت، نسبت والی جماعت، محبت والی جماعت، ماواں جے ساموں تقریر جے لائے نایاں بیٹھو، پان مرشدن قیمن جو حکم تھیو تم بھی ونی محمدی لسٹ میں نالو گنائیں، بس ماں ایو ہی عرض رکھندو آ تواں جی خدمت میں، تا اے نسبت وارا غلام بس دل وارے برتن کے سدھو رکھن تواں عاشقن جو کم، سدھو رکھن دل وارے برتن کے سدھو رکھن تواں عاشقن جو کم، تواں غلامن جو کم ان دل وارے برتن کے بھرن پہنچے مرشد کامل جو کم، سبحان اللہ سبحان اللہ، اے بیو یو بھی عرض رکھاں جہن جو مرشد کامل و اکمل ہوں دو آنا انہن غلامن کھاں مدینو پرے ناہے ہوں دو اے ہوں دو، سبحان اللہ، جہن جو پیر کامل ہوں دو آ پہنجے غلامن جی دلواری تار دلوارے کنیکشن کے مدینے وارے سائیں ساں انہیں ملائیں دعا یہ تم مجھے سامو آ ماں تجھے سامو، سبحان اللہ سبحان اللہ، اے بیو یہ بھی عرض رکھا جنہیں کامل پیر جدیں کامل پیر پہجے مریدن کھے مریدن کھے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ سا ملائی دوا تو یقیناً گنبد خضرا کھاں ہک ہک غلام حسینی تے اج مدینے وارے سائیں جی نظر تہتے رہی یا انہیں نظر سا تو غلامن جا کم ٹھے رہیا، سبحان اللہ، بے شک بے شک، یہ بھی عرض رکھاں اسائیں تہاں جا مرشد کریم حرمین شریفین کھاں مکہ المکرم جڑے پہتا اساں گناہگارن جے لائے دعاؤں کیوں پر اساں جے لائے نہ اساں حسینی جمال جے لائے نہ پورے پاکستان جے لائے دعا فرمایاں پر ماں ہو چاہ تھو پورے پاکستان جے لائے صرف نہ پورے عالم اسلام جے لائے دعا فرمایاں جے کو پوجے نانی نبی کھا کنجو مٹھی ہتے پہ
غلام دیوارے برتن تھے سٹھا رکھن تو غلام جو کما ان محمدی گنج سا تجھی چھولن کے بھرن مجھے مرشد حسین جو کم سبحان اللہ مرشد حسین مرشد حسین تو جو پیار ہے وہ جو پیار ہو شہر حسینیت نسبت وارا غلام آئیوں کہیں بھی مصیبت میں ہودا آئیوں صرف پانچے پیر کے سنیدوں پانچے پیر کے پکیرینوں اسوچہ مرشد کریم چلی اسا کے مصیبت میں کہیں مشکل میں نسدان جدے نظر فرمائی دان ہتھڑا کھڑیان اسا گناہ کارن جا کم ٹھئی ویدہ ہی ویدہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ جا مرشد کریم حرمین شریف ان جی حاضری کا بعد اجو درگاہ حسین آباد پہتا اجو محمدی گنج اجو محمدی گنج مدنی گنج اجو ویہیدی نظر حسین اے حسینی غلام جھڑیوں تھڑیوں تو غلام جاؤ کمہ انہیں نبی اسا انہیں دعی اسا جھڑن کے بھر مجھے پیل کاملہ جو کمہ سبحان اللہ بے شک بے شک بے شک ماں جکی آیت کریم کریمہ تلاوت کہیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی ظاہری وصال کھان بعد ایک عرابی گناہگار ہو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی قبر انور تے پہتو اتے قبر انور تے پہنچی جکی قبر انور جی مٹی ہوئی ان مٹی مبارک ہے پانجے پان کے ان مٹی مبارک کے ملے آئے عرض کرنا لگو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے کو اواں فرمایو اساں بدھو سے جے کو کریم جے کو کلام کریم اواں تے نازل تھو ان میں ہی آیت بھی آئے ان اعرابی گناہگار ہی آیت کریم پڑھی ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لہم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم سبحان اللہ اے عرض کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں پانچ جان تے ظلم کیو گناہ کثرت سا کیا ہے اے ماں اواں جی بارگاہ میں حاضر تھیو اے صاحبن صاحبن کرام جا ہی سبق ہویا ماں پانجی جانن تے پانجی جان تے ظلم کیو اے تمام گھنا کثرت سا گناہ کیا ماں اواں جی بارگاہ میں حاضر تھیو معافی وٹھن جے لائے مجھے رب کا مجھے گناہن جی بخشش کرایا ان تے قبر انور ما آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی قبر انور ما آواز آیو قد غفر لك سبحان اللہ تو بخشش وے شاہ آواز آیو تو بخشش وے انما ان آیت کریم ما یہ معلوم تھو جکو سچے عقیدے سا سچے نسبت سا حرمین شریفین روانو تھے تھو اتے عمرو ادا کرے چلے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جی بارگاہ میں پہنچے تھو چلے دل سا سچے عقیدے سا اتے عرض رکھے تھو اتے عرض رکھن اتے عرض رکھن ان غلام جا کما ان کم کے تھائن سرکار
شہنشاہ مدینہ جو کم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک پر ہو تا گناہ گائر ہو بدکار ہو گناہان میں گھرک ہو چلے قبرِ انور تے پہچے تھے اللہ تعالیٰ ان کے ان جا گناہ سرکار جے وسیلے سا سرکار جی توسل سا مار فرمائے تھے جے کو مجھے آقا جو سچو نسبت وارو غلام سچا عشق رسول چلے سرکارِ مدینہ شہنشاہِ مدینہ جی بارگاہ میں پہچے تو یقیناً ان جا گناہ سرکار جے وسیلے سا اللہ مار فرمائے آفر بے شک بے شک بے شک بے شک معاف فرمائے تھا پر ماں تا ایو عرض رکھا مرشد کامل کبو چھو مرشد کامل کبو چھو سچو پیر وہ ہوندہ سچا مرشد وہ ہوندہ جنچے نظر کھوسن دے نہیں ہوندی جنچے نظر دلن پہ ہو دیا بے شک بے شک بے شک واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کو معافی گھرن اے رسول انہیں جی سفارش فرمائے یعنی سرکار یعنی اللہ جی سرکار جی بارگاہ کو توبہ کی قبول کر قبول کر بے شک بے شک بے شک انما ایو بھی ثابت تھو اساں کے اللہ شاہ مدینہ کے دل ساں پکاری دو اتے سرکار جی بارگاہ میں توبہ کندو چنے توبہ کندو سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ انہیں گناہ گار جی لائے حد کھندہ اللہ تعالیٰ فرمائے دو چنے مجھو محبوب حد کھندو تمہا انہوں جی گناہ ان کے معاف کرنا اب اینا بند کرے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ میرا حاضر مرشد حسین بہتر حسین شہر حسینیت سبحان اللہ سبحان اللہ بٹن بند کر دینا بٹن بند کر دینا اللہ ذکر کرے چاہو اللہ بلند آواز بلند آواز اللہ عشق سا چاہو محبت سا چاہو دلواری زبان سا چاہو اللہ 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 عشق سانچو محبت سانچو نظر نظر اکھیوں پانجے مرشد کریم جے چہرے تے ہو جن سبحان اللہ سبحان اللہ جے کے مسجد میں ویٹھان اکھیوں بند کرے پانجے پیر جے چہرے کے تصور میں آنے چون اللہ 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 اللہ
वही रहो वही रहो। अल्लाह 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 अल्लाह। सब वही रहो दा वही रहो वही रहो हुकुम आए वही रहो सब अल्लाह हुकुम आए वही रहो सब वही रहो। شارج کم سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جی بارگاہ میں پہنچندو سرکار جے وسیلے سان اتے پہنچی کرے سرکار کے عرض رکھندو خدمت میں عرض رکھندو تیرے مجھو محبوب ان گناہگارن جے ان گناہگار جے لار ہتھ کھڑندو ہتھ کھڑن سان اللہ تعالی انہن جے گناہن کے معاف فرمائی دو سبحان اللہ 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 جے رسول جی راضی کرن جی نیت سا مومن بانو جنہیں حرمین شریف ہے روانو تھے تو ان بانی جے لائے اللہ تعالیٰ قرآن میں ان بانے کے ایمان وارو فرمائے وہاں اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں اشاعت فرمائے واللہ ورسولہ احق ان یردوہ ان کانوا مؤمنین اللہ اللہ جے رسول جو حق ودھیک آئے جو ان کے راضی کن جے کدیں ایمان وارا آہن اللہ ہے اللہ جے رسول جو حق ودھیک آئے جو ان کے راضی کن جے کدیں ایمان وارا آئے ماں توہاں جی خدمت میں یوں عرض رکھا حرمین شریفین ونجلسا اللہ تعالی راضی تھے تو یا ناراض تو تھے راضی راضی قرآن میں بھی تا یہ حکمان اے مجھا محبوب جنہیں پنجی جانن تے ظلم کن جہوں کا دوری اچن جنہیں اللہ تعالی تا ان نیک عمل تے حرمین شریفین ونر تے راضی تھے تو تا جے کو ونر وارو وہ ایمان وارو ای کچھ منافقین ایمان وارن تے اعتراض کن تھا مدینہ شریف جی حاضری تے انن کے بھی اللہ تعالی جواب دنوا وللہ العزت ولرسولہ والمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون عزت تا اللہ اے ان جے رسول اے مومنن جے لائے آئے مگر منافقن کے خبر نہ مگر منافقن کے خبر نہ ہے خبر نہ درود شریف صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلوات و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ اے جے کو عاشق سچے عقیدے سان سچی نسبت سان سرکار جی بارگاہ میں پہنچے تو سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ
جو ارشادہ پان قائم فرمائن تھا منظار قبری منظار قبری وجبت لہو شفاعتی سبحان اللہ جے مجھے قبر انور جی زیارت کئی ان لائے مجھے شفاعت واجب عجبا بے شک جے مجھے قبر انور جی زیارت کئی ان جے لائے مجھے شفاعت واجب پر قبر انور کے تا پردو آ دیوار آ جڑے سچے عاشق جڑے سچے عاشق سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جی بارگاہ میں پہنچدو سچی دل سان سرکار تے جڑے ندوار دود پردو آ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ جڑے سچے عقیدے سان پردو آ اللہ تعالی حجاب جا پردہ ہٹوئی کرے ان جا حجاب جا پردہ ہٹوئی شری ان سچے عاشق کی نظر قبر انور تے پہنچی بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ چھو تا اساں گناہگارن میں اساں جے مرشدن کریمن صرف عشق وارو سبق ڈنو کو پیسن سا خرید کدو کو ریالن سا خرید کدو کو ڈالرن سا خرید کدو جکو سچو پیر کامل ہوندو انا او گنہگارن کے پجی نکلن سا خرید کرے محمدی پلیٹ فارم تے پہنچائے گا سبحان اللہ بے شک بے شک ابو بھی یہ عرض رکھا جکو سچو مرشد کامل ہوندو سچو پیر کامل ہوندو پاجی نگاہ ان سا پاجی نظر ان سا گنہگارن کے خرید کرے عشق نبی جے رنگ میں لگے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ سا ان جی دیواری دیوار کے دیوار کنیکشن کے منائے شریف سبحان اللہ سبحان اللہ چاہیے ترا اسائے تواں جی دل وارے کنیکشن کے مدینے وارے سائے سا ملایا ہوا تا پانچے مرشد کریم ملایا بے شک بے شک اے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جو یوں فرمانا جو کو بیمار مدینے میں پہنچے تھو نا مجھے شہر میں پہنچے تھو نا ان جلا سرکار فرمائن تھا غبارۃ المدینہ شفاء من الجزام سبحان اللہ تے چو سبحان اللہ بلند آواز سبحان اللہ تو عقیدہ مضبوط ہے نا اساں کدے جڑے تکلیفوں میں ہوندا ہوں کہ بیماری میں ہوندا ہوں کہ مشکل میں ہوندا ہوں جے کہ سچو عاشق ہوندو ہاں کہ ڈاکٹر کے سنی دو نہ ہے کہ حکیم کے سنی دو نہ ہے اگر ان جو پیر کامل ہوندو تو پچھے پیر کے تے سنی دو تو پچھے قسم ان تے جے کہ مصیبت ہوندی وہ مصیبت تے جی ہاں لا سرکار مدینہ فرمائن تھا غبارۃ المدینہ شفاء من الجزام مدینہ طیبہ جو جو غبار ہے نا وہ کوڑ واری بیماری جے لائے شفا وہ کوڑ واری بیماری جے لائے شفا ہے شفا اے سرکار جی بی بی حدیثہ سرکار فرمائن تھا والذی نفسی بیدی ان فی غبارها شفاء من کل داء سبحان اللہ تجو سبحان اللہ سبحان اللہ اساں جے کہ بیمار مدینہ ہوں نا اساں جے لائی سند اساں عاشقاں جے لائی سند یہ اساں عاشقاں جے لائی یہ اعلان تھا سرکار فرمائے تھا قسم ان ذات جو جے جے قبضے قدرت میں مجھے جان آئی سرکار فرمائے تھا
جی قبضے قدرت میں مجھے جان ہے مدینے جی مٹی ہر بیماری جے لائے شفا ہے مدینے جی مٹی مدینے جی مٹی مدینے جی جڑے ہوا کھلدی ان ہوا میں جے کی مٹی ہودی ہے نا عشق رسول جے کے سچا عشق ہودا ہے پاجے کپڑے کے پاجے سینے کے کھولی دا ان سینے کے اج مدینے جی مٹی لگے دا سا لگ جو وے سبحان اللہ بے شک سچ تا فرمایا سبحان اللہ سکون اج اوہو منظر تو یاد اچے مکھے بھی 8 سال تھیان حرمین شریف جی حاضری نتھیا لیکن تے اکھوں بند کندو وانا تمام گناہگارن سچن عشقن تے نظر پوندی آنا وہ گنبد خضرا واجو وارو منظر یادی سبحان اللہ سبحان جے کہ سچے عشق نسبت وارا غلام مجھے آقا دلبر نبی کے گنبد خضرا جے سائے میں وئی ان عشقن جی گنبد خضرا تے بغد ہو دیا دل ماں زبان ماں یہ آواز نکردو السلام تو السلام علیکم یا رسول اللہ چلے تمام عاشقن تے نظر پوندیا نا او حرمین شریف جی مکے سکو لاندی وا وری جڑے مجھے تو ایو عقیدہ ہوں دو عاشق سچو عاشق سچے پیر جو سچو مرید جڑے سرکار مدینہ شان شاہ مدینہ کے دل سان پکاری دعا ان جی دل کے پاجو پیر کامل مدینہ بھائے چھڑے دو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 جڑی تر کو سچو عاشق فرماتو تے باہ سے منگائی جاتی ہے سینوں میں چھپائی جاتی ہے تو خید کے میں پیلا سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے جے کہ مرشد کامل خدا پانچے دلبر نبی کھو پانچے محبوب نبی کھو سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ کھو جے کو سچو پیر ہو دو آنا سچو پیر ہو دو آنا پانچے آقا کے دل سا جنہیں یاد کھنو آنا آکھوں جنہیں بند کھنو آنا اور جے اکھل جے آنا مدینہ سامو جے اچھے ہی دو بے شک بے شک بس ماں ایک شعر عرض کنم ان کے جو غلام سچے سچے غلام نسبت والے غلام محبت والے غلام ان کے جو غلام ہو گئے ان کے جو غلام ہو گئے ان کے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ کے یہ اشارہ سرکاریہ ان کے جو غلام حق ہے وقت کے امام حق ہے تو آن بھی تو چاہو آج ان کے جو غلام حق ہے وقت کے امام حق ہے واہ واہ سبحان جڑی طرح نائب رسول نائب رسول والی ڈیوٹی ان دچالی پار میں ڈنی تو کمبر مارے پیر ڈنی سبحان اللہ سبحان اللہ ان دل دچالی پار میں اگر محمدی لکھ اسا گناہ ماں اسا گناہ من کے
اساں کوئی اختیار نکھے نظر آیا تے کمبر وارے پیر دے چہرے مو نظر آیا سبحان اللہ بے شک بے شک کو رنگ تے سرکار دی نظر سرکار دے چھلکا اساں دے مرشدن کریمن مو اج نظر اچی رہی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہتھ ودے کرے سبحان اللہ چو ہتھ ودے کرے سبحان اللہ سبحان اللہ وا محمدی جھلک اے نسبت وارا غلام مکھ جی نسبت تے محبت تے گلھن باقی دل وارے کنیکشن کے ملائن مجھو کم نہ ہے وہ مجھے مرشد مجھے پیر کامل جو کم وہ تو یہ نہ سمجھ تے درگاہ حسین آباد سے تو جو دل وارے کنیکشن کے اساں چا پوری ملائی دا یہ نہ ہے ہتھے میں ملائی دا اگر تو کتے بھی ہو جائے اگر نسبت وہ ہاں سبحان اللہ بچے پیر کے ٹکڑے تجھے پیر جے وسیلے سا سرکار جی بارگاہ میں درود اے سلام موکل پلیز وا سرکار جے بارگاہ میں درود اے سلام موکل اون پردے تھے حفیظ اللہ تو پاچو پیر کامل ہٹے چھڑی حق سبحان اللہ سبحان اللہ اے بندے نے تو کرے یار اینو تو لڑائی دو بھائی تو بند کر نہیں یاد تا چوتا کولی رہی کولی تو ودا آواز کولی ہن دجالی دور میں اساں غلامن کے اساں غلامن کے سچے سچی محمدی جھلک نورانی جھلک ایمانی جھلک مدنی جھلک نظر آئی نظر آئی تے کمبر وارے پیر کو نظر آئی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ من کے پہنچا مرشد اللہ تعالی بخش دے انہاں دی رائے دعا ہے پر جڑے اساں جے مرشد کاملا اکمل مرشد پنجی نگاہن سا اساں گنہگارن جا کم ٹھائے چھڈیاں تو تو اساں کے بے کہیں کے نہارن جی ضرورت ہی نہ ہے نہ ہے بے شک بے شک بے شک کو سچا عاشق ہوندا ہے ان جی دل جی ہر وقت ایہی آس ہوندی ہے چنے اکھیوں کھولیا اکھیوں کھولن تو مجھے پیر جو چہرہ مجھے سامو ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ چنے قبر میں پہنچا سچو پیر اتے اچھے قبر میں بھی سچے پیر جو چہرہ سامو ہو جائے سامو ہو جائے سبحان چنے حشر میں ہو جائے مجا ہتھ ہو جائے مجا پیر کامل جی دامن ہو جائے دامن ہو جائے جڑی طرح اللہ تعالی قران مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ الاخلاء یوم اذن بعضهم لبعض عدو الى المتقين قیامت جو دی تھی دو نا جک کیرا دوست آہن کیرن دوست جی دوستی اتے کم نہیں دی اتے منقطع تھی دی ختم تھی دی کٹ چلی دی الا المتقین کم چھوڑی ہو تو نا انن متقین جی پرہیزگارن جی پاچا پورا کامل جی پاسے تے کمی کمی جی بے شک چلے پیر کامر جی دوستی ہوتے کمی دی نا اسا جا
असा गुनाहगारन जा असा गुनाहगारन जा हथ हूंदा न मुर्शदन करीमन जी दामन हूंदी न असा इन ॻाल्हि ते फख्र कंदा आहियूं असा इन ॻाल्हि ते नाज़ कंदा आहियूं त असांखे नेकिन ते नाज़ नाहे हूंदो छो त असांखे पंहिंजे मुर्शदन करीमन सेखारियो आहे त इश्क सेखारियो आहे इश्क नबी सेखारियो आहे इश्क नबी में असांखे लॻे छॾियो अथऊं बेशक नमाज़ू बि आहिनि ईअं नाहे त असां वटि नमाज़ू न आहिनि असां वटि रोज़ा न आहिनि असां वटि नेकियूं न आहिनि जॾहिं सचे पीर जी नज़र थी सचे पीर जी गुनाह असां गुनाहगारनि ते निगाह पाती नज़र पए असांजूं तकबीरूं बदिलजी वियूं असांजा जेके मथे मथां उघाड़ा हुया उन मथे ते दस्तार अची वई जेको असां में अंग्रेज़ी लिबास हुयो असां में मोहम्मदी लिबास अची वियो जंहिं हथ में असांखे बंदूक हुई उन हथ में तस्बू हुई तस्बू अची वई जाथे जाथे दिल जो ददको हुयो अॼु हुते ज़िक्र जो हल्को आहे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मदीने शरीफ़ जी ॻाल्हि हले पई ऐं ॿियो आशिक़ थो फरमाए उन्हनि जे लाइ कामलनि जे लाइ जेके मुंहिंजे आका जा सचा ग़ुलाम आहिनि जेके नाइब रसूल आहिनि उन्हनि जे लाइ हिकु सचा आशिक़ थो फरमाए मदीने के गदा मदीने के गदा छो त असांजा मुर्शिद करीम हर ख़िताब में हर जॻह ते किथे बि तशरीफ़ फरमा हूंदा आहिनि उते मदीने जो ज़िक्र हूंदो ई हूंदो आहे वाह वाह सचो आशिक़ थो फरमाए मदीने के गदा देखे हैं दुनिया के इमाम अक्सर मदीने के गदा मदीने के गदा देखे हैं दुनिया के इमाम अक्सर बदल देते हैं तकदीर बदल देते हैं तकदीर मोहम्मद के गुलाम अक्सर सुभान अल्लाह जेको सरकार मदीना शहनशाह मदीना जो सचो गदागर थी वेंदो आहे न उहो वक़्त जो इमाम थी वेंदो आहे आशिक़ थो फरमाए जेके मदीने जा गदा हूंदा आहिनि मदीने जा गदा मां जेके ॾिठा आहिनि मदीने जा फ़क़ीर गदागर जेके मां ॾिठा आहिनि उन्हनि खे ॾिठो आहे त इमामनि जे रूपनि में ॾिठो आहे असांजा मुर्शिद करीम वरी आशिक़ थो फरमाए उहे बदिलाए छॾींदा आहिनि जेके मदीने जा गदा हूंदा आहिनि मदीने जा फ़क़ीर हूंदा आहिनि जेके मुंहिंजे आका जा निस्बत वारा ग़ुलाम हूंदा आहिनि मुहबत वारा ग़ुलाम हूंदा आहिनि जॾहिं अखियूं बंदि कंदा आहिनि पंहिंजे दिलबर नबी खे यादि कंदा आहिनि हुननि जे अखियुनि मां ॻोढ़ा ईंदा आहिनि उन्हनि जे अखियुनि जे आॾो मदीनो मदीने जो नक्श अची वेंदो आहे मुंहिंजे आका जी सूरत अची वेंदी आहे गुंबद ख़ज़रा उन जी अखियुनि जे आॾो अची वेंदो उहे बदिलाए छॾींदा आहिनि उहे मोहम्मद जा ग़ुलाम जेके मदीने जा गदा आहिनि मोहम्मद जा ग़ुलाम तकदीरुनि खे अक्सर बदिलाए छॾींदा आहिनि जहिड़ी तरह
اج ہوا آئی مائی جنے گال بو کیا مکھنا ہوا اچے پی ہائے ہائے سبحان ہوا کے بھی خوشی تھے پی سبحان تے عشق واری گال تھو کرے محبت واری گال تھو کرے ماں تنے چواں تو یا ہوا مدینے کھا گنبد خضرا کھا سرکار مدینہ شان شاہ مدینہ اج اساں تواں غلام دے موکلے رہیاں مجھے غلامن وٹ غلامن وٹ پہنچ اے مجھا سلام دے مجھا سلام دے مجھا سلام دے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ عقیدہ واہ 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 شاید تو محسوس نہ کیو مکھنا ماں ان ہوا کے محسوس کیو جڑے گنبد خضرا دے سائے میں وہدا ہوں جڑے قدمن شریفن میں وہدا ہوں قسمن قسمن جو ہوا ہوئی دیون کہ ہواؤں گرم ہی دیون کہ سرد ہو دیون کہ گھنا سرد ہو دیون کہ تھوڑا گرم ہو دیون پر وہ ہواؤں چھوڑی دیون او تے چھو حاضر تھی دیون او ہواؤں سلام عرض کرن ہی دیون تے کوئی سچا عاشق ہو دیوا سرکار مدینہ شان شاہ مدینہ جو بارگاہ میں ونی سلام عرض کر دیوا الصلاۃ والسلام علیک شاہ رسول اللہ جڑی طرح عاشق سلام عرض کندو اوی طرح ہواؤں بھی اچھی قدمن میں اچھی سلام عرض کر سلام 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 سبحان اللہ سبحان اللہ عاشقن جو سچن عاشقن جو یہ عقیدہ ہوندا جن ہتے خدمت میں سرکار مدینہ جی قدمن میں پہنچن ان ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں جو سچو عاشق ہوندا نا انہی تمنا سا انہی امید سا ویندا ما اوتے ونجا ما اوتے دمڑا مجھے اکھن دی آنا گنبد خضرا ہتے مجھے اکھن دی آنا جو اس مسجد نبوی ہتے مجھے اوتے کلمے پڑھدے پڑھدے درود جو ورد کندے کندے مکے موت اچھی بڑی سبحان اللہ بے شک بے شک جڑی طرح عاشق تو فرمائے ایمان پہ دے موت مدینے کے گلی میں مت فن مت فن میرا محبوب کے قدموں میں بنا دے سبحان اللہ بے شک بے شک بے شک بس اے حسین غلام مکھے نالو گڑانا ہوئے محمدی لسٹ میں آقا جا جکے غلامن غلامن جا غلام غلامن جا غلام آخری نمبر تے پہنچو نالو لکھوانا ہوئے ان نالے لکھران جے صدقے شلہ ہوتے بھی کرم تھے مجھے لائے بھی دروازہ کھول ہر میں شہر پھیل جولا سبحان اللہ بے شک بے شک ماں یہ چمد ہوا جے کو سچو عاشق ہوں دو آنا مدینے میں بھی خوش ہوں دو آ پاکستان میں بھی خوش ہوں دو آ افغانستان میں بھی خوش ہوں دو آ کافی بھی ہوں دو آنا بس ہوتے دل کے مدینے بلانا جے ضرورت ہو دیا بے شک چلے آقا کے سچے درسا سچے عقیدے سا یاد کر دیا اللہ تعالی سچے مرشد دی سب کے او جی دل کے مدینے پڑھائی چھڑی بے شک بے شک بس اے حسین غلام مجھے تو یہ ہی دعا ہے ماں اج بیو وسیلو نہ اٹھنا پنج پیر جو وسیلو اٹھنا سبحان اللہ واہ واہ میرے پیر کا وسیلہ رہے شاد ہر قبیلہ بے شک بس میری آنے والے نسلیں تیرے عشق میں ہی مچلے مچلے تیرے سب تچو نا جو سچو مرشد عشق میں پیر کامل سامو ان دی آڈو اج اساں جی زبان ما یہ دعا ان کے جو انشاءاللہ کبھی قبول تھی آمین آمین میری آنے والی نسلیں تیرے عشق میں ہی مچلے تیرے عشق میں نیک تم بنانا انہیں نیک تم بنانا مدنی مدینے والے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میں اگر چہوں کمینہ عاشق تو فرمائے
یا رسول اللہ ماں آیا تے کمینو نکمو گناہگار بس مکھے تجھی نظر پہ تجھی شفقت تے ناز میں اگر چہو کمینا بس تیرا ہوں شاہ مدینہ میں اگر چہو کمینا تیرا ہوں شاہ مدینہ مجھے سینے سے لگانا مدنی مدینے والے مدینے مدینے والے ماں تو یہ عرض کیا اساں تے نکما ہوں نا آقا جے سینے سان کیہ لگاؤں بس مجھے قدموں سے لگانا مجھے سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے قدموں سے لگانا مدنی مدینے والے مجھے قدموں سے لگانا مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا مجھے در پہ پھر بلانا مجھے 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 سب کو ہم سب کو در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے سبحان اللہ سبحان ان شاء اللہ اساں گناہگارن جو اج یہ دعاؤں قبول تھی دیو تمام سبنی کے مدینے شریف جی حرمین شریف جی اللہ تعالی حاضر نصیب کدا سچے مرشد جی صدقے سچے مرشد جی دعا جی صدقے چلے سچو مرشد نگاہ کدو نا متا ائیں سمجھے تو موٹ پیسو نہ ہے چلے نگاہوں تھی دیو ان اوتے پانے ہی کم ٹھئی ویندا تھے لا ٹھئی ویندا یہ رستہ کھلی ویندا تھے بے شک وہ رستو سدھو مدینے پہنچائی دو بس مکھے نالو بنانو ہو ماں نالو لکھ رہا ہوں جے کی ہوا آئی نا وہ خوشخبری ہوئی تو تجھو بھی غلامن جے غلامن جے غلامن جے غلامن جے غلامن جے نالن جے ہٹو اج نالو تجھو بھی لکھ جی ویو جی سبحان اللہ سبحان اللہ بس حسینی غلام یہ سجو کرم ہے عشق نبی وارو رنگ عشق رسول وارو رنگ جے کو نظر اچھی رہے ہو آنا ہے پانچے پیر کامل جی نظر سا نگاہ سا تقدیروں بدل جی ویو ان ان تقدیروں بدل جن کا بعد اے رنگ نظر اچھی رہے ہوا اے رنگ نظر اچھی رہے ہوا تو پانچے مرشد کریم جی نظر سا رنگ نظر اچھی رہے ہوا مکھنا مجھے مرشد جا غلام مجھے مرشد جو فیض غلامن تے نظر پوندی آ نا غلامن تے ہنن میں کے اڑا بھی ہوندا جن مدینو ڈٹھو نہ ہوندو صحیح تا ہر کوئی فدا ہے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے اے وہ غلام مجھے آقا کا مجھے آقا کے پنجی اکھن سا ڈٹھو نتھ صرف مجھے آقا جو نالو بدھو تھو مجھے آقا جی سنا بدھی تھو مجھے آقا جی ناتی بدھو اے گنا اے غلام جھومنان ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا واہ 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 سبحان اللہ غلام بن دیکھے بکیر مسلن جے اے جھومن تھا اے ٹپا دین تھا اے جھومن تھا چنے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جو چہرو سامو ہوں تو ان صحابہ کرام جی سرکار جے غلامن جی چھا حالت ہو سبحان اللہ واہ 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 دنیا وارا ہے مثال تو سوچو یہ مثال تو بس چل سجو کرم مجھے مرشد جو مجھے مرشد کہو تو پو اسا کے بھی کھپے ہر نماز کا بعد یا ہی دعا ہو جے مرشد جے صدقے اسا کے گھنو گنج ملی ویو
بے شک اساں کے اللہ تعالی اترو دئی چھڈیو آ پنجے پیر جی نظر سان کامل پیر جی نظر سان بے شک اللہ تعالی اساں کے غیر جی موتا جی کو بچائے چھڈیو بچایو بے شک بچایو بے شک بچایو یہ آہے نہ ہے صحیح سچتا فرما مکھے بدھایو کو حسینی درد درد ویندو آ پنن مکھے بدھایو تواں یہ پن دو آ نا جن ہے تکلیف میں ہوں دو آ نا درگاہ حسین آباد جمعہ پڑھن ای دو آ پانچے ورشد کے زبان سا عرض نہ ہے کدو دل ہی دل میں جن ہے عرض رکھ دو آ نا پانچا مرشد کریم نظر فیرہ شدید آن ہتھا کھڑ دان تا انن غلامن جا کم ٹھئی ہوئی دا یہ دائن ویشت جڑی تر ویشت اسائیں تمہاں جا کم ٹھئی ہوئی آن کالی چھولیوں بھر جو بھئیوں آن اے انیاں بھی بھر بھی جنہیں ایمانی نورانی روحانی قرآنی خطاب تھیلو او عشق وارا بول مٹھیوں بولو مدینے جو اساں جی دل وارے کنن تے پہنچو دو نا اساں تے کرم تھی دو آیا بھی اساں کے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ ساں اساں جا مرشد کریم آیا ودھی کا مضبوط کرے چھڑینا کرے چھڑینا بے شک ماں تے یہی عرض کندو آ نا ہر تقریر میں دل وارے برتن کے اصل گال ہوندی آ دل وارے برتن جی اگر دل وارو برتن اوندھو ہوندو تا الٹو ہوندو تا ان میں کاشیں نہ پوندی اگر دل وارو برتن یہ سدھو ہوندو مرشد جڑے نگاہ پھیرائیندو نا او دل وارو برتن بھی بھرجی ویندو اساں جو خالی ٹھولیوں بھی ان نگاہن سا بھرجی ویندی آمین جا کم بھی بھرجی ویندا بے شک نگاہ مرشد میں یہ تاثیر دیکھی نگاہ مرشد میں یہ تاثیر دیکھی ہے مرشد سچے مرشد دی نگاہ سا کم تھو بے شک لکھے مانو گد تھان یا مذاکا مل جا جلسہ تھی دان مہینن جا مہینہ گاڑیوں گھمائے تھکی تو دان پر جکے حسینی غلام ہوں دان سچے پیر جا سچا غلام ہوں دان جکے کمبر وارے جا غلام ہوں دان جہ میدان میں کمبر وارے جو نالو وٹھدان اتے ہزارے گناہگار پرچی ویدہ گڑ تھی رہا سبحان اللہ ایتھے مجھے پیر جے غلام جو شان مجھے پیر جو شاہ شان ہوں دان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہی تا کرم آنا یہی تا انہوں کے تکلیف آنا جو اسا کے برداشت تھا کر بس مجھو تمہاں حسین ان کے ایوئی پیغاما اے حسینی غلاما ایوئی پیغاما پہلے تو ایوئی پیغام نیا پانچے مرشد سا نسبت مضبوط رکھ بے شک پانچے مرشد سا نسبت ہنیا مضبوط ہو چکے نسے تو نا ہنے میں مضبوطی آئے نا کیا مضبوط ہو جے یہ مضبوط ہو جے جنہیں ہر گنج پانچے مرشد جی دعاون سا مرشد جی نظرن سا اساں کے ملی ویو آ تپو در در ونیا جی اساں کے ضرورت نہ ہے نسبت کے مضبوط رکھ یوں ہی پیغام آ دنیا جی باطل قوت تمہاں حسین جی سامو اچے جکی دنیا جی باطل طاقت ہوندی آنا اوہ من طاقت ان جا زور لگائیں دیا ہکتا پیسن واری طاقت تا پیسن سا مانو خرید کر لیا اگر پیسن سا خرید نہ کرے سکن دیا تا پو ناکام تھی کرے غلط حرکت کر لیا تا پو جان کے نقصان پہچائیں دیا باطل طاقت جی مگاز ہو کیا ماں یہ عرض رکھا تو دنیا جی کیلی بھی باطل طاقت باطل قوت تمہاں حسینی غلامن جے ساموں اچھے ہر وقت ہر دم ہر پل
तमाम गुलामन जा कदम अगते हुजन पोते न हुजन सुभान अल्लाह अगते हुजन पोते न हुजन छो तो पान करीमन जो भी इो ही सबक हों तो कदे भी बातिल ताकत तवां के परेशान करे तो तवां जा कदम अगते हुजन पोते न हुजन अगर हो कामयाब न थी सकिया अगर असांजी सर धड़ खां अलग थी वेंदो न पो भी असां हुसैन जे खून जे हिक हिक कतरे मां इहो आवाज़ निकरंदो इहो आवाज़ निकरंदो इहो आवाज़ निकरंदो अस्सलात सब चओ बस हाणे मुर्शिदन करीमन जो खिताब थींदो हाणे मां नारो हणंदुमि नारे जो जवाब ॾियो इश्क सां मुहबत सां वलवले सां नारे तकबीर मखणा ॾिसे थो नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे तहकी नारे तहकी नारे तहकी नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी मुर्शिद हुसैन मुर्शिद हुसैन मुर्शिद हुसैन मुर्शिद हुसैन लब्बैक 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 सब चओ या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 लब्बैक